बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ान रिमाइंडर, हम सब जानते हैं कि आज तारीख़ का वो ऐसा तारीख़ दिन है कि जिस रोज़ अली इब्न अबी तालिब अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन की शहादत हुई और इस जहान फ़ानी से आप मुंतकिल हुए और आप इस दुनिया से चले गए। मैं कुछ शेर से आगाज़ करना चाहूँगी कि उठा वो दस्ते स्याह नूर के उजाले पर, उठा वो दस्ते स्याह नूर के उजाले पर, पड़ी वो ज़रब जफ़ा दीन के हवाले पर, बस एक वार से सदियों के ख्वाब टूट गए, दिलों से मान सहर से प्याम रूठ गए, दियार गैर में गूंजी निदाए वजहुल्लाह, दियार गैर में गूंजी निदाए वजहुल्लाह, सदाए इश्क थी सुबहान रब्बियल आला, रुकू में झुक गया इज़्ज़त के आसमान का सर, रुकू में झुक गया इज़्ज़त के आसमान का सर, बलाएं लेने लगी उठ के इन्नमा की सहर। बेशक आज का दिन तमाम मोमिनीन मुस्लिमीन, तमाम इंसानों के लिए, इस पूरी कायनात के लिए मौलाए कायनात का इस दुनिया से चले जाना हमारे दिलों को अफसरदा, हमारी आँखों को नम और हमारी ज़िंदगी को, हमारे इन अयाम को रंजीदा कर देता है। मगर ये ऐसी आयत उज़्मा है, ये नेमत उज़्मा ऐसी है कि जिसके नज़ूल जब वो नाजिल हुई तब अपने साथ बहुत से पैगामात लेकर आई। जब तक इस दुनिया इस कायनात में रही तब तक गुज़रने वाला एक एक लम्हा हमारे लिए मशअल राह। इवन इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का इस दुनिया से रुखसत हो जाना ऐसी अहमियत रखता है कि जिसकी अपनी कोई एक जो अपनी मिसाल आप है कि इमाम जब इस दुनिया से रुखसत हो रहे हैं तो कह रहे हैं फ़ुज़्तु बिरब्बिल काबा, मुझे रब्बे काबा की कसम मैं कामयाब हो गया। इमाम अली इब्न अबी तालिब की ज़िंदगी को अगर हम दो सजदों के दरमियान समझने की कोशिश करें, जिस तरह से हम जब नमाज अदा करते हैं तो हम दो सजदे अदा करते हैं। पहला सजदा हम देखते हैं अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन ने खाना काबा की ज़मीन पर किया जब आमद होती है, जब नज़ूल आयत उज़्मा होता है खाना काबा में। और फिर वो आखिरी सजदा मस्जिद कूफा में इमाम अदा करते हैं और फिर वो लईन इब्न मुलजम इमाम को ज़रबत लगाता है और फिर मौला का वो इरशाद कि फ़ुज़्तु बिरब्बिल काबा। इमाम की ज़िंदगी को अगर इन दोनों सजदों के बीच में देखें तो इन दोनों सजदों के बीच में इंसान क्या करता है? इन दोनों सजदों के बीच में इंसान अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह, यानी लोगों की अल्लाह से इस्तग़फ़ार किया इमाम ने, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की खुदाई की खिदमत की, इंसानियत की खिदमत की, यतीमों के सरों पे हाथ रखा, सारी ज़िंदगी लोगों को उनका हक अदा किया, खुद रूखी सूखी खाकर लोगों के लिए दस्तरखान लगाए, सारी ज़िंदगी दीन इस्लाम के लिए जंग की, लोगों को अपनी मोहब्बत अपने इखलाक से जीता, अपने आका की इस तरह से अताअत की, इस तरह से ग़ुलामी की कि अगर हम इमाम अली इब्न अबी तालिब की ज़िंदगी को देखें तो मौला के बहुत से फ़ज़ाइल, मगर उन तमाम फ़जीलतों से बढ़कर जो एक फ़जीलत है वो फ़जीलत ये है कि आका के ग़ुलाम होने का हक़ अदा किया, कि आका भी ये कह उठे कि अली और मेरा नूर एक है, अली और मुझे बिल्कुल मिसाल बिल्कुल ऐसी है जिस तरह से मूसा और हारून की मिसाल है, बस मेरे बाद कोई नबी नहीं होगा। अपने नूर और इमाम अली इब्न अबी तालिब के नूर को एक कहा। इमाम अली इब्न अबी तालिब के फ़ज़ाइल बेइंतहा बेशुमार, ये वो ज़ात कि जिनको अमानतदार अमीन और सादिक और अमीन जो आका हैं वो अपनी सबसे बड़ी अमानत बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा उनके हवाले करके जाते हैं शब हिजरत और तमाम लोगों की अमानतें। क्यों? क्योंकि आका समझते हैं, वो जो अमीन हैं, वो जो सादिक हैं, वो समझते हैं कि मेरे बाद अगर इस कायनात में कोई सादिक और अमीन है जो मेरी अमानतों को संभाल के रखने वाला है, वो ये मुश्किल कुशा, वो ये शेर खुदा जिसको मैं कहता हूँ मन कुन्तु मौला फ़हाज़ा अलीउन वाला, वो ये मौला है मेरे बाद इन तमाम उम्मतियों का, तमाम मोमिनीन का, तमाम मुस्लिमीन का। ये वो इमाम अली इब्न अबी तालिब जो सैयदतुन निसाइल आलमीन के शौहर हैं, ये वो अली इब्न अबी तालिब हैं जो नफ्से रसूलल्लाह हैं,
یہ وہ علی ابن ابی طالب ہیں کہ جو جوانان جنت کے سردار ان کے والد گرامی ہیں۔ یہ علی ابن ابی طالب وہ ہیں کہ جن کو جبرائیل سلام کرتے ہیں، یہ وہ ذات ہیں کہ جن کے بارے میں اوپر سے صدا آتی ہے، ندا آتی ہے کہ امام علی ابن ابی طالب کی لگائی ہوئی ایک ضربت تمام ثقلین کی عبادت سے افضل ہے۔ خواتین و حضرات، امام علی ابن ابی طالب کے ایسے ایسے فضائل، ایسی چیزیں کہ جس کے بارے میں ہم سوچتے ہیں تو ہم لرز جاتے ہیں، ایسی فضیلتیں ہیں کہ جو الفاظ سے بیان ہو نہیں سکتی۔ آقا خود ارشاد فرماتے ہیں کہ تمام درخت جو ہیں وہ قلم بن جائیں، تمام دریا جو ہیں وہ سیاہی بن جائیں، تب بھی فضائل امیر المومنین امام المتقین نہیں بیان کیے جا سکتے۔ مگر آپ یہ سوچئے کہ یہ جو ایک اتنی بڑی نعمت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عطا کی، اس نعمت کو کس طرح سے انسانوں نے نہ سمجھا، نہ جانا، نہ اس کا شکر ادا کیا، اور کس طرح سے ناشکری کی اور امام علی ابن ابی طالب کو ضربت لگائی، قتل کیا، اور اس جہان فانی سے وہ کوچ فرما گئے۔ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون۔ امام علی ابن ابی طالب کی ہم لوگوں نے کل بھی رمضان ریمائنڈر میں آلریڈی جو مولا کی وصیتیں ہیں اس کے اوپر ہم نے تذکرہ کیا، ان کا ذکر کیا، اور اللہ ہمیں توفیق دے کہ ان نصیحتوں کو، ان وصیتوں کو اپنی زندگی میں شامل کر کے ہم اپنی زندگی بہترین طریقے سے گزار سکیں۔ ایک امام علی ابن ابی طالب کی زندگی کا ایک واقعہ اگر یہ کہوں کہ ایک فیصلہ جو امام نے کیا، دو عورتیں تھیں، وہ میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گی، اور اس کو بڑی خوبصورتی سے میرے مولا نے یہ بھی کہہ کر بیان کیا کہ میری مثال اس ماں کی طرح ہے، جو میں آگے آپ کو ایکسپلین کرتی ہوں۔ دو مائیں تھیں اور دونوں ماؤں نے یہ دعویٰ کیا کہ یہ بیٹا جو ہے، ایک کا بیٹا ہوا، ایک کی بیٹی ہوئی، اور دونوں کے بچے ایکسچینج ہو گئے، اور جس کی بیٹی تھی اس نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ بیٹا میرا ہے، اور جو اصل جس کا بیٹا تھا وہ پریشان ہو گئی کہ یہ تو میرا بیٹا ہے، میں جانتی ہوں میرے ہاں بیٹا ہوا ہے۔ تو یہ بہرحال معاملہ اس قدر الجھ گیا کہ یہ معاملہ امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی بارگاہ میں لایا گیا۔ پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لے جایا گیا، مگر جب ان سے اس مسئلے کا کوئی حل نہ نکلا تو آپ کی بارگاہ میں آئے اور آپ سے ارشاد کیا، آپ سے کہا، آپ سے فریاد کی کہ مولا آپ اس کا کوئی حل نکالیں۔ جب مولا نے تمام ماجرا سنا تو اپنے غلام قمبر کو امام فرماتے ہیں کہ قمبر جاؤ، آرا لے کر آؤ، اور اس بچے کو بیچ میں سے آدھا آدھا کر کے ایک ماں کو دے دو، اور ایک ماں کو دے دو، اور ایک حصہ دوسری ماں کو دے دو۔ جب اصل والی ماں نے یہ ماجرا سنا تو بہت پریشان ہوئی اور بہت حیران ہوئی اور تڑپ گئی، اور اس نے کہا کہ مولا نہیں، میں اس کو نہیں لینا چاہتی، آپ ایسا کریں دوسری ماں کو دے دیں۔ تو مولا کو یہ بات سمجھ آ گئی کہ دراصل یہی صحیح ماں ہے، یہی اصل اس کی ماں ہے، کیونکہ اصل ماں اپنے بچے کو بیچ میں سے کٹتا نہیں دیکھ سکتی۔ اور یہی جو ہم خاموشی امام علی ابن ابی طالب دیکھتے ہیں، وہ بھی اس ماں کی طرح خاموش ہو جانا اور اپنے بچے کو کسی اور کے حوالے کر دینا۔ اصل میں اس کی مصلحت یہ ہے کہ جو اصل ماں ہوتی ہے وہ نہیں چاہتی کہ اس کے بچے کو ذبح کیا جائے یا اس کے بچے کو آدھا آدھا کر دیا جائے اور اس کی سامنے اس کے بچے کو قتل کر دیا جائے۔ ہمیں ان تمام چیزوں سے سیکھنے کی ضرورت ہے، ہمیں ان تمام چیزوں کو اپنی زندگی میں اگر ہم یہ حکمت لے کر آئیں تو ہم بہترین طریقے سے اپنی زندگیوں کو گزار سکتے ہیں۔ آخری دو چیزیں جو امام نے اپنے قاتل سے کہیں، جب مولا مسجد کوفہ میں آئے تو انہوں نے دیکھا کہ ابن ملجم جو ہے وہ الٹا لیٹا ہوا ہے مسجد میں، اور نہ وضو کیا ہے، نہ تیاری کی ہے کوئی نماز کی، تو امام نے اس کو ٹھوکر مار کے کہا، اے ابن ملجم، اٹھ، تو وہ کام کر جو تو کرنے کے لیے آیا ہے، اور میں وہ کام کروں گا جو میں کرنے کے لیے آیا ہوں۔ اور امام نے اس کو اٹھاتے ہوئے یہ دو جملے جو کہے اس کے حوالے سے میں ضرور بات کرنا چاہوں گی کہ امام نے کہا کہ اس طرح سے اوندھے نہ لیٹ، ایسا الٹا نہ لیٹ، کیونکہ اس طرح سے شیطان لیٹتا ہے۔ اور دوسرا جو جملہ امام نے ارشاد فرمایا کہ جلد از جلد اٹھ جا
اور نماز کی طرف آ۔ ان دونوں جملوں میں آپ یہ دیکھیے کہ ایک امر بالمعروف ہے اور دوسرا ونہی عن المنکر۔ ونہی عن المنکر یہ ہے کہ تو الٹا نہ لیٹ، اور دوسرا یہ ہے کہ نماز کی طرف آ۔ تو یہی اگر ہم دو باتیں سمجھ جائیں کہ کس طرح سے مولا کائنات نے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کیا ہے، تو ہم شاید اپنی زندگیوں کو بہتر طریقے سے گزار سکیں کہ جو ہم نے غفلت کے گلاسز اپنی آنکھوں پہ پہن کر ہم جس طرح سے اوندھے منہ لیٹے ہوئے ہیں اپنی زندگیوں میں، ہمیں سیدھا ہونے کی ضرورت ہے، اس سیدھے رستے پر چلنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں فلاح کی طرف آنے کی ضرورت ہے، ہمیں صلاح کی طرف آنے کی ضرورت ہے، ہمیں خیر العمل کی طرف آنے کی ضرورت ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس خیر البشر کے صدقے میں ہمیں خیر العمل کرنے والوں میں شامل رکھے۔ اپنا خیال رکھیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رمضان رمضان رمضان